अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सेहत अभी थोड़ी थोड़ी बेहतर हो रही है, नाक अभी भी बंद है, तो अगर आवाज़ अजीब सी हो तो उसके लिए पेशगी माजरत। बड़ी खबरें हैं जो आपसे शेयर करनी है। पहली एक बड़ी खबर और तज्जिया जो है वो जनाब नंबर वन एजेंसी के नंबर वन साहब की खुफिया मुलाकात, उसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं। ये एक बड़ी अंदर की खबर आई है, तो सोचा आपसे शेयर कर लें और इसके ऊपर थोड़ा सा तबसरा कर लें। खबर से ज़्यादा जो है ना, उसका बैकग्राउंड और आने वाले दिनों की चीज़ें ज़रा ज़्यादा अहम होती हैं। फिर साथ आज हमने देखा कि जो सुप्रीम कोर्ट की और वकला की मुख्तलिफ तंजीमें हैं, एसोसिएशंस हैं, वो आज कूद पड़ी हैं मैदान में काजी फैज़ ईसा के दिए हुए बल्ले के ऊपर वर्डिक्ट के हक में। तो थोड़ी सी बात उस पर भी करते हैं और उसके भी बैकग्राउंड में एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, वो आपको सुनाते हैं। ये क्यों इतने ज़्यादा काजी फैज़ ईसा के हक में तो हैं, लेकिन इमरान खान के इतने खिलाफ क्यों हैं, वो भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग उसके एक डायनामिक है जो आपसे डिस्कस करना है। और आखिर में सलमान अकरम राजा, अ ब्रिलियंट लीगल ब्रेन एंड स्टैंडिंग ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री, जब व्हेन इट कम्स टू द क्वेश्चन ऑफ वेयर डू यू स्टैंड, उनका उनकी जानिब से एक बड़ी इंटरेस्टिंग बट स्ट्रेटिजिक लीगल एक इंटरप्रिटेशन आई है बल्ले के निशान को और आज हालिया आने वाले इलेक्शंस को लेकर। तो ये तीन चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात करते हैं। शुरू करते हैं नंबर वन एजेंसी के नंबर वन की एक खुफिया मुलाकात से। तो ये खबर मेरे पास कुछ दिन पहले आई, फिर सोर्स इतना करीबी था कि अगर मैं उस वक़्त शेयर करता तो शायद वो सोर्स कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता, तो कुछ दिन सब्र किया। अभी एक आध सहाफ़ी इस पे शायद बात कर चुके हैं, तो सोचा आपसे थोड़ी खबर शेयर कर लें और थोड़ा डिटेल बता दें, क्योंकि वो डिटेल उनके पास नहीं थी जो मेरे पास डिटेल्स हैं। तो जनाब बात ये है कि जो नंबर वन साहब हैं, उनकी एक बड़ी अर्जेंट और बड़ी इम्पोर्टेंट मुलाकात हुई नवाज शरीफ फैमिली के एक बहुत अहम रुकन के साथ। और उसके लिए नंबर वन जो थे उनका जो ये एजेंसी के नंबर वन हैं, और ये नंबर वन एजेंसी है, ये नंबर नहीं नंबर है ये। तो ये उस एजेंसी के जो नंबर वन साहब हैं, उनका जो एक स्पेशल जहाज़ भी है हमारे यहाँ। ये जो एजेंसी है इनके पास दो जहाज़ हैं, एक नंबर वन का जहाज़ है और एक वो सी वाले साहब का जहाज़ है। इस तरह से एक प्राइवेट जहाज़, प्राइवेट तो नहीं लेकिन उनकी उनकी इस्तेमाल में है। आर्मी चीफ का भी एक जहाज़ है, प्राइम मिनिस्टर के पास शायद दो दो जेट्स हैं, गल्फ स्ट्रीमर्स हैं, और हेलीज तो हैं ही हैं। और इन सब को मेंटेन जो है वो पाकिस्तान एयरफोर्स करती है, और ये नूर खान एयरबेस पे खड़े होते हैं। तो खैर नंबर वन का जहाज़ स्पेशली इस्लामाबाद से उसने नूर खान एयरबेस से उड़ान भरी और वो लाहौर गया। और लाहौर की एक बड़ी अहम शख्सियत जिनका ताल्लुक नून लीग से है, और वो नवाज शरीफ नहीं है, और नवाज शरीफ के समझिए कि दिल और शहरक से नज़दीक एक शख्सियत, उन शख्सियत को स्पेशली उस जहाज़ के ऊपर इस्लामाबाद लाया गया। माजी में इस तरह की मुलाकातें इसी नंबर वन एजेंसी के दीगर नंबर वन से होती रही है। जब हम हुकूमत में थे तब भी हमें पता था, और इसी शख्सियत से होती थी। अच्छा, ये जो शख्सियत हैं ये अच्छा, वो जो मीटिंग्स होती थी उसके लिए कभी ये नहीं हुआ कि उनको स्पेशल जहाज़ दे के बुलाया गया। ये शो भी करना होता है कि ये चीज़ कितनी इम्पोर्टेंट है एंड हु इज़ कॉलिंग द शॉट्स। सो इसीलिए जहाज़ भिजवा के स्पेशली अर्जेंट भिजवाया गया, जिससे अर्जेंसी और इम्पोर्टेंस दोनों कन्वे की गई। खैर वो शख्सियत तशरीफ़ ले आगे मैं नहीं जाता, क्योंकि मुज़क्कर मोनस पे मैं आपको थोड़ा सा कंफ्यूज रखना चाहता हूँ। खैर वो शख्सियत पहुंची इस्लामाबाद, रावलपिंडी एयरबेस पे वो उतरे। उसके बाद उनकी मुलाकात नंबर वन के साथ हुई। ये मुलाकात कुछ 4 घंटे पर रही, और ये मुलाकात कोई बहुत पुरानी मैं आपको बात नहीं बता रहा, ये पिछले हफ्ते की वारदात है। ये 5 से 7 दिन पहले की बात है। और आज ये 16 जनवरी है, मंगल है, तो ये आप समझ लीजिए कि ये कोई 9-10 के इर्द गिर्द की बात है। अच्छा जी, ये जो एजेंडा था इस मुलाकात का, वो एजेंडा था लंदन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन और उसमें आने वाली रुकावटें, और एक साइड का जो है जो तयशुदा चीज़ें हैं उस पर डिलीवर ना करना। अच्छा, ये बड़ी एक अजीब व गरीब सिचुएशन थी कि यूजली होता यह है कि सियासतदान ये शिकायत करते हैं इस्टेब्लिशमेंट से कि आप डिलीवर नहीं कर रहे, आप डिलीवर नहीं कर रहे, आपने ये भी वादा किया था, आपने वो भी वादा किया था। और यूजली सियासतदानों से वादे किए जाते हैं मुख्तलिफ
ادوار میں جو پھر بعد میں ایجنسیاں جو ہیں یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کرتی، وہ ظاہری بات ہے وہ اپنے انٹرسٹ اور اپنی اسٹریٹجی کے مطابق چل رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ صورتحال تھوڑی سی برعکس تھی، وہ یہ تھی کہ جو نمبر ون ایجنسی کے نمبر ون ہیں جن کو پسینہ بھی بڑا آتا ہے، تو وہ بڑا جناب فرما رہے تھے، ان کو شکایت یہ تھی پورے ادارے کی جانب سے اور پورے سیٹ اپ کی جانب سے کہ ہم نے تو سی بی ایم سے بھی 4 قدم آگے بڑھ کر ہر چیز کر دی، اور ابھی آنے والے دنوں میں بھی چیزیں کر رہے ہیں جو بیونڈ اینی مطلب امیجنیشن ہے۔ لیکن جو ان کا پارٹنر ہے اس پورے کرائم کے بیچ میں یا اس پورے انٹرپرائز کے بیچ میں، کیونکہ وہ تو اس کو کرائم نہیں سمجھتے، وہ اپنی جانب سے ڈیلیور نہیں کر رہا۔ اور یہاں پہ لنڈن پلان کے اندر جو اسپیشلی نمبر ون کو شکایتیں تھی، وہ آنے والے انتخابات کے اوپر اسٹریٹجی کو لے کے جو اسپیشلی نواز شریف صاحب کی ہے اس کے اوپر تھی۔ ایک تو ان کو شکایت یہ تھی کہ یار آپ لوگوں نے تو بالکل ہی سب کچھ ہم پہ چھوڑ دیا ہے، اور آپ نہ کوئی کیمپیننگ کر رہے ہیں، نہ آپ میاں صاحب باہر نکل رہے ہیں، نہ وہ کوئی بات کر رہے ہیں، ماحول ہی نہیں بنا رہے، تو لگتا ایسے ہے کہ ہم لوگ تو پلیٹ میں رکھ کے سب کچھ آپ کو دے رہے ہیں۔ یہ بات درست ہے، لیکن اس کے لیے کچھ آپ جسے کہتے ہیں نا میدان میں تو اترے۔ تو ایک تو ان کو یہ شکایت تھی، لیکن ایک یہ نہیں کہتے بیک گراؤنڈ کی شکایت تھی، اصل شکایت جو تھی وہ ٹکٹوں کو لے کر تھی۔ نمبر ون ایجنسی کے نمبر ون صاحب کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے بہت سارے لوگوں سے آپ کو سن 2022 اپریل بلکہ کہہ لیں یہ جنوری سے باقاعدہ طور پہ لکھت پڑھت کے ساتھ وعدے وعید شروع ہو گئے تھے۔ اس وقت سے لے کر آج وقت تک ہم نے آپ کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے بہت سارے لوگوں کے ساتھ بہت سارے وعدے کیے ہیں۔ آلدو یہ بات بھی درست ہے کہ مارکیٹ میں نمبر ون ایجنسی اور اس کے وعدوں کی کوئی وقت اس لیے نہیں رہی کیونکہ یہ کبھی اپنے وعدے وفا نہیں کرتے، لیکن جب تک ان کی اسٹریٹجک انٹرسٹ الائن ہو تو یہ وفا کرتے بھی ہیں۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے اسٹریٹجک انٹرسٹ اس وقت جو ہیں، جن لوگوں کو ہم توڑ پھوڑ کر لائے یا جن لوگوں کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اسمبلی کے آنے والے سیٹ اپ کے اندر حصہ ہوں، آپ جو ہیں، اور اسپیشلی انہوں نے فنگر پوائنٹ کی نواز شریف صاحب کے اوپر کہ انہوں نے ان لوگوں کو یہ سائڈ لائن کر رہے ہیں اور ان کو ٹکٹ نہیں دیا جا رہا، ان کو ایڈجسٹ نہیں کیا جا رہا، یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں رکاوٹ آ رہی ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو اس پہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہوئی۔ اب یہ تو میرے مخبر نے نہیں بتایا کہ اس کا کنکلوژن کیا نکلا، ہاں یہ ضرور بتایا کہ کچھ جو ان کی شکایتیں تھیں ان کا ازالہ کر دیا گیا، اور کچھ کے اوپر نواز شریف نے معذرت کر لی، اور ان کا یہ فالو اپ میں معذرت ہوئی، کیونکہ نواز شریف کا ان دونوں بڑی شکایتوں کے اوپر یا ان دونوں بڑی باتوں کے اوپر کہنا یہ تھا کہ نمبر ایک تو یہ ہے کہ آپ مجھے کھل کے بات کرنے کی اجازت نہیں دیتے، تو میں عوام میں نکل کے کیا بات کروں گا، میں کیا چورن بیچوں گا، مجھے تو ابھی تک پتہ ہی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت اگر آپ کے حق میں جو بندہ بات کرتا ہے وہ پٹ جاتا ہے، تو میری تو کوئی اس قسم کا ارادہ نہیں ہے کہ میں جا کے آپ کے جو کرتوت ہیں کالے ان کو سیاہ کو سفید کروں، کیونکہ نواز شریف ایک بڑا ایکسپیرینس پولیٹیشین ہے، اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے یہ سارا گند اپنی ذاتی شخصیت کے اوپر لینے کی۔ ٹھیک ہے، نون لیگ کے جو عطا تارڑ اور شہباز شریف جیسے لونڈے لپاٹے ہیں، کیونکہ نواز شریف کو شہباز شریف کو بھی بائی دا وے بڑا ینگ بننے کا شوق ہے، تو وہ بھی لونڈے لپاٹوں میں آتا ہے، تو اس نے نواز شریف نے تو انکار کر دیا جی کہ ان کا گند میں اپنے اوپر لینے کو تیار نہیں ہوں۔ دوسرا نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ جی ٹھیک ہے جتنا میں ایڈجسٹ کر سکتا ہوں، بٹ ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف مائی پارٹی اینڈ پالیٹکس، بیکاز میں نے سیاست بھی کرنی ہے، میں نے اپنے لوگوں کو چلانا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، آج میں ان کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہوں، تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آپ جو لوٹے کرچے پرچے چمچے تلالے لے کے آ کے آپ میرے پاس آ گئے ہیں ان کو میں ایڈجسٹ کر دوں۔ تو یہ ایک بہت بڑا اچھا اس چیز کو لے کے پھر وہ جو نمبر ون ایجنسی پھر ان کے اوپر جو بیٹھے والے لوگ ہیں ان کے اندر بھی تھوڑی سی اس وقت کہنا چاہیے کہ ایک بٹرنس موجود ہے، اور اس کا اثر جو ہے وہ آنے والے دنوں پہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو خیر یہ ایک وہ خبر تھی جو نمبر ون کی ایجنسی کی تھی، وہاں پہ آل از ناٹ گوئنگ دیٹ ویل، اور اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے جو میرا ایک انالیسز ہے کہ جو ہمیشہ سے کمپنی کرتے آئی ہے کہ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، آپ یقین جان لیجئے کہ لانا تو نواز شریف کو ہے، لیکن یہ نواز شریف کو اتنی بیساکھیوں کے ساتھ لائیں گے، اتنے اتحادیوں کے ساتھ لائیں گے کہ نواز شریف کبھی بھی کمفرٹیبل نہیں ہو سکے گا، اور یہی ان کا پلان ہے۔ اور اس وقت بھی نواز شریف کے حالات و واقعات دیکھتے ہوئے جو نمبر ون ایجنسی ہے ان کی اسٹریٹجی یہی ہے کہ بس اس کو لائیں گے، اس کے لیے بہت کچھ کریں گے، دھاندلی کریں گے، ان کو اگر 90-100 سیٹیں دے بھی دی تو وہ سیٹیں بھی جو ہیں وہ ان کو اس صورت میں دی جائیں گی جو جسے کہتے ہیں نا بڑا بہت کچھ مار داڑ کر کے، لیکن ان کو اس نمبر سے آگے نہیں بڑھنے دینا، کیونکہ پھر ان کے ساتھ باقی لوگ شامل کرنے ہیں تاکہ یہ کسی طریقے سے انڈیپینڈنٹ نہ ہو سکے اور ہمیں وہ چیلنج نہ کر سکیں، جو اکثر نواز شریف کا خاصہ ہے۔
اس کے بعد چڑھتے ہیں جی، یہ تو ہوگی پہلی خبر. اب اس کے اوپر آپ کو فالو اپ بھی دیں گے. اس کے فالو اپ میں بھی بڑی 2-3 انٹرسٹنگ چیزیں ہیں جو ڈیولپ ہو رہی ہیں اگلے آنے والے دنوں میں نون لیگ کی اسٹریٹجی اور جو متوقع حکومت سازی ہے اس کو لے کر. اب آتے ہیں جی بھلے کے نشان کے اوپر، جو سپریم کورٹ کا قاضی فیاض عیسیٰ کا ایک تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ آیا، جس نے، میں سمجھتا ہوں، ہماری ہسٹری میں جب لکھا جائے گا سیاہ فیصلے تو شروع ہوگا وہ جسٹس منیر کے فیصلے سے، جو انہوں نے 50 کی دہائی میں دیے. اور پھر اس کے بعد بات آتی ہے سیدھا جا کے بھٹو کے قتل والا جو سزائے موت والا فیصلہ تھا وہ. اور پھر اس کے بعد تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ یہ بلے والا، جہاں پہ عوام کو ان کے آئینی حق سے، جو حق ہے اختیار دیتا ہے کہ آپ اپنے لیڈر کا، اپنی پارٹی کا انتخاب کر سکیں، اس سے چھیننے کا. تو یہ اس سیاہ ترین فیصلے کے حق میں پاکستان کی جو بڑی معزز بارز ہیں، جن کا انفارچونیٹلی میں بھی ممبر ہوں، لیکن میں تو دتکارا ہوا ممبر ہوں، کیونکہ میں نے کبھی ان کی پالیٹکس میں ان کا ساتھ نہیں دیا اور ہمیشہ اپنی ایک انڈیپینڈنٹ تھاٹ رکھی. غلط ہو سکتی ہے، صحیح ہو سکتی ہے، لیکن کم از کم کسی کے انٹرسٹ سے ڈریون نہیں ہے. تو ہماری جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے اور کچھ دیگر بارز ہیں، انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس کی اسلام آباد میں، جہاں وہ بڑا کھل کر قاضی فیاض عیسیٰ کے دیے گئے فیصلے کے حق میں آئے. اور بڑا انٹرسٹنگ وہ تھا. اور اس پریس کانفرنس کے دوران ایز یوزول آپ کو پتہ ہے متی اللہ جان بیچارہ جو ہے وہ رہ تو سکتا نہیں ہے، وہ جسے کہتے ہیں نا ان گائیڈڈ میزائل ہے، وہ ہر طرف پھٹتا ہے جا کے. تو خیر اس نے بڑے انٹرسٹنگ سوالات بھی کیے. میں پہلے آتا ہوں کہ جی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کہنا کیا ہے. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور جو وکلاء کی تنظیمیں ہیں، وہ اس وقت قاضی فیاض عیسیٰ کے حق میں آ کے ایسے کھڑی ہو گئی ہیں جیسے قاضی فیاض عیسیٰ کوئی مظلوم ہے. یہ پہلی دفعہ، یوزلی ہوتا کیا ہے کہ ہماری جو بارز ہیں وہ مظلوموں کے حق میں آ کے کھڑی ہوتی ہیں. یہ پہلی دفعہ ہے کہ ایک ظالم اور ایک جابر کے حق میں بارز کھڑی ہو رہی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں اس کے حق میں کھڑی ہو رہی ہیں. اس کا جواب بڑا سمپل سا ہے. جو ہماری جتنی بھی ایسوسی ایشنز ہیں، بارز ہیں، یہ بہت ہائیلی پولیٹیسائزڈ ہیں، اور اس کے اندر مختلف سیاسی جماعتوں نے، سیاسی دھڑوں نے، اور ایون کچھ نمبر 1 وکیلوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، جو دونوں طرح سے، جو پولیٹکس کے اندر بھی ان کو فائدہ مند ہوتی ہے اور ان کے لیے ان کے بزنس میں بھی فائدہ مند ہوتی ہے. بار کی پولیٹکس میں ایک بڑا سمپل سی چیز ہے کہ اکثر لوگ تو بار کا الیکشن لڑتے اس لیے ہیں، یہ آپ ڈسٹرکٹ بار کے لیول سے شروع کر لیں، کہ ان کی پریکٹس کو 4 چاند لگ جاتے ہیں. وہ کافی انویسٹمنٹ کر کے آپ بار کا الیکشن لڑتے ہیں، اس کی ریٹرن ایسے ہو جاتی ہے کہ اس سال میں جو بار کا جو کیبنٹ ہے، اسپیشلی پریزیڈنٹ، جنرل سیکرٹری وغیرہ ہیں، ان کو مختلف کیسز میں بڑا کھل کے ریلیف ملتا ہے، کیونکہ سیدھی سی بات ہے کہ بار سے پنگا کوئی جج نہیں لے سکتا ڈسٹرکٹ لیول پہ یا ایون ہائی کورٹ لیول پہ. تو اس لیے یہ انویسٹمنٹ کی. یہ پورا جو سسٹم ہے یہ بڑا ہی گندا، غلیظ اور پولیٹیکل ہے، اور پولیٹیکلی بائسڈ ہے. اور میں نے ہمیشہ کھل کے اس کی بات کی ہے، اور اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج تک کبھی بھی کسی بار نے میرے حق میں کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی، اور نہ مجھے اس کی ضرورت ہے. تو خیر اس بات کے اوپر واپس آتے ہیں. تو اب یہ جو سپریم کورٹ بار والے آئے ہیں، اس میں 2 مسائل ہیں. ایک مسئلہ تو یہ ہے جناب کہ اس وقت فیکچولی وہ اتنے ویک ہیں کہ ان کے پاس کوئی بات نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ اپنے جو چہرے کے اوپر انہوں نے نقاب ڈالا ہوا تھا انسانی حقوق کا اور کانسٹیٹیوشنل حقوق کی حفاظت کا، وہ اتر کے گر گیا ہے. کیونکہ آج متی نے بھی ان سے سوال کیا کہ اس وقت پاکستان کی تمام اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن انکلوڈنگ دی HRCP، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، وہ لوگ بھی اس فیصلے کو ایک سیاہ ترین فیصلہ قرار دے رہے ہیں. بڑے جو انڈیپینڈنٹ لائرز ہیں، جو بے شک PTI کے مخالف رہے ہوں گے، ان کی بھی جو انڈیپینڈنٹ رائے ہے اس فیصلے کے حوالے سے، وہ اس فیصلے کو انتہائی بدنیتی پہ مبنی فیصلہ کہہ رہا ہے. تو یہ بار کاؤنسلز کس طرح سے کھل کر اس فیصلے کے حق میں اور قاضی فیاض عیسیٰ کے حق میں اس وقت آ رہی ہے، جن کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، لیکن انہوں نے ایک بڑی فضول سی توجیہ بنائی. اس پہ بھی بات کر دیتے ہیں تاکہ آپ کے علم میں ہو. انہوں نے کہا جی کہ ان کیسز کے اندر یہ سارا انہوں نے الزام نہ وکیلوں پہ ڈال دیا، ایک ٹپیکل سا طریقہ. یہ لائن بھی ان کو نمبر 1 ایجنسی نے دی ہوئی ہے، کمپنی بہادر نے دی ہوئی ہے ہر کسی کو، جی کرٹیسائز وکیلوں کو کرو. PTI والے ویسے ہی بڑے جذباتی ہیں، وہ اپنے وکیلوں پہ چڑھ دوڑیں گے، اور ہم نے جو بیچ میں گیم ڈالی ہے وہ چھپ جائے گی. تو خیر انہوں نے جناب یہ توجیہ دی کہ یہ جو الیکشن کمیشن کا 215 ہے سیکشن، اس کو چونکہ چیلنج نہیں کیا گیا، اس کی کانسٹیٹیوشنلٹی کو چیلنج نہیں کیا گیا، اس کے آئینی
جو حیثیت ہے اس کو چیلنج نہیں کیا گیا. اگر چیلنج کرتے تو ہاں پھر آرٹیکل 17 جو کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل ہے جو آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ کسی پارٹی کو چن سکیں، وہ اس کا اطلاق نہیں ہوتا. اچھا جی، بڑی معذرت کے ساتھ یہ جو سارے بابے بیٹھے ہوئے تھے، ایکسپائرڈ بابے، کیا یہ نہیں جانتے کہ یو ڈو ناٹ ہیو ٹو پلیڈ ایوری گراؤنڈ. آپ کی ہر پٹیشن کے اندر ایک چیز لکھی ہوتی ہے کہ کوئی ایسی چیز جو میرے حق میں، اسپیشلی میرے بنیادی حقوق کے ضمن میں آتی ہے، وہ میں خود بھی لے سکتا ہوں ڈیورنگ پروسیڈنگز، اور عدالت بھی کر سکتی ہے. اور یہ ہمیشہ سے دیکھا گیا ہے، یہ اس کے پریسیڈنٹس موجود ہیں کہ لیٹ سپوز میں کہتا ہوں جی، فرض کر لیتے ہیں، پہلے تو میرا خیال ہے کہ میرا نہیں خیال کہ لیگل ٹیم نے کوئی برا کیس لڑا ہے، اسپیشلی چونکہ لائیو ٹیلی کاسٹ تھا. میں نے علی ظفر کی پرفارمنس دیکھی ہے اور ہی واز ویری گڈ، اور بڑا اچھا اس نے کنڈکٹ کیا، اسپیشلی گیون کہ اتنا بائس قسم کا بینچ اور اسپیشلی چیف جسٹس اس کے سامنے تھا. تو یہ تو ایک بڑی فضول سی بات. اب یہ جو یہ بات پہلے انہوں نے عدالت میں بھی کی قاضی صاحب نے، اور اب یہ وکلا کر رہے ہیں. تو یہ تو بہت ہی، اس کے اوپر آپ رائے لے لیجئے تمام کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس کی، کہ یہ تو سب سے فضول لاجک ہے کہ چونکہ آپ نے کانسٹیٹیوشنلٹی آف دیٹ کلاز چیلنج ہی نہیں کی، تو لہٰذا ہم بھی عدالت کے طور پر اس کو کچھ نہیں کریں گے. اور یہ جو ہم گیم کھیل رہے ہیں اندھیرے اجالے کی، اس کے پیچھے ہم پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو ان کا جو جمہوری حق ہے اس سے محروم کر دیں گے کیونکہ جی آپ نے پلیڈ نہیں کیا. تو یہ کتنا ان لاجیکل اور کتنا فضول ہے. اب یہ جو بارز ہیں نا، یہ چلتی ہیں ساری بیسیکلی پولیٹکس ہے. یہ جو بار ہے اس کو مینج کیا جاتا ہے، بار کے اندر پولیٹیکل انٹرسٹ ہوتے ہیں. پورا ملک جانتا ہے کہ اس وقت بارز جو ہیں اس کے اندر جو گروپ ہے جو اس وقت تنظیموں میں بیٹھا ہوا ہے، وہ اسٹرانگ دھڑا کس کا ہے؟ وہ وہی گروپ ہے جس کو ماضی میں کبھی آسما جہانگیر گروپ کہا جاتا تھا. اگر وہ شاید آج زندہ ہوتی تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کم از کم اس قسم کی جو جبر کے ساتھ وہ کھڑی نہ ہوتی. یہ اب گروپ کو تقریباً ٹیک اوور کر چکے ہیں یہ طارڑ صاحب اور احسن بون صاحب ہیں، اور یہ تمام چیزیں کنٹرول کرتے ہیں نواز شریف کی ماں کے اوپر. اور اس وقت ان کی تمام سہولت کاری پنجاب کے چیف منسٹر محسن نقوی صاحب کر رہے ہیں. بارز کے اندر تو اتنی زیادہ کرپشن ہے جناب کہ یہ تو گرانٹ کے پیچھے کوئی بھی آپ کو سٹیٹمنٹ آپ دے سکتے ہیں. اور عمران خان کے حق میں تو یہ کبھی ہوں گے بھی نہیں. اس کی میں آپ کو چھوٹی سی مثال سنا دیتا ہوں. جب ہم حکومت میں تھے، یہ شاید میں پہلے سنا بھی چکا ہوں، تو ہمارے جناب فواد چودھری بھی بار میں بڑے متحرک رہتے ہیں، سیاسی آدمی ہیں اور ہونا بھی چاہیے. تو خیر وہ سپریم کورٹ بار کا وفد لے کے انہوں نے پرائم منسٹر سے میٹنگ رکھی. اس میٹنگ میں مجھے بھی پی ایم آفس کی طرف سے بٹھایا گیا ہے جی، کہ چونکہ آپ بھی وکیل ہیں، آپ کا بیک گراؤنڈ ہے، تو سپریم کورٹ بار والے آ رہے ہیں. تو وہ آگے تقریباً 20-25 لوگوں کا وفد تھا. بڑی لمبی چوڑی باتیں ہوئی. خان صاحب نے بھی بڑی، وہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ جوڈیشل موومنٹ کے زمانے کے قصے سنائے، وکلا نے بھی کیا یہ وہ. آخر میں بار نے جناب انہوں نے ہم سے مانگ کچھ کہ جی بار کی، کیونکہ یہ ایک بڑی روایت رہی ہے کہ بارز والے جب بھی آ کے صدر، وزیر اعظم یا چیف منسٹر سے ملتے ہیں تو واپسی پہ کچھ لے کے جاتے ہیں. وہ گرانٹس ہوتی ہیں، وہ کچھ نئے چیزیں ہوتی ہیں، سرکاری چیزیں لے کے جاتے ہیں اپنے بارز کے لیے، کسی کے لیے ذاتی طور پہ نہیں لے کے جاتے. تو سپریم کورٹ بار کا جو اس وقت آخر میں ایک ان کی ڈیمانڈ تھی، ایک مطالبہ تھا کہ سپریم کورٹ بار جو ہے وہ اس کو اسلام آباد میں یہ جہاں پہ اتا ترک ایونیو ہے وہاں پہ اور سپریم کورٹ، اس کے بیچ کی جو سڑک ہے جہاں پہ نادرا کا دفتر بھی ہے، اس کے بالکل بیک پہ ایک آئی تھنک 20-25 کنال کا پلاٹ آلریڈی ان کے پاس ہے، جس کے اوپر امبیسڈر ہوٹل ہے. وہ بیسیکلی پراپرٹی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی. وہ ان کو دیا گیا تھا کہ انہوں نے وہاں پہ ہاسٹل بنانا ہے. اور وہاں پہ جو سپریم کورٹ بار کے وکلا جو ہیں وہ جب آتے ہیں سپریم کورٹ میں پیشی کے لیے، تو وہ وہاں پہ قیام کر سکتے ہیں اور وہ سستے داموں کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اب سپریم کورٹ بار نے پہلے تو ان کا اپنا کنڈکٹ یہ ہے کہ وہاں پہ انہوں نے وہ جو پلاٹ ہے، جو اربوں روپے کا پلاٹ ہے، وہ دے دیا ہوا ہے آپ کے ایک ہوٹل کو. اس کے اوپر ایک کمرشل ہوٹل بنا ہوا ہے اور اس کے بدلے میں وہ رینٹ بھی لیتے ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ جو وکلا ہیں سپریم کورٹ کے، ان کو وہاں پہ ڈسکاؤنٹڈ ریٹس کے اوپر رومز ملتے ہیں. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ اب وہ جو اس کا جو انیشل ڈیزائن وغیرہ سب کچھ تھا، اس کے اندر وہاں پہ لائبریری بھی تھی، آڈیٹوریم بھی تھا، اور
जिसे कहते हैं कि जी स्विमिंग पूल भी था वगैरह वगैरह सब चीज़ें थी। अब किया ये कि जनाब, अब मैं आपको किस्सा सुनाता हूँ। तो वो वहाँ पे जब आए तो उन्होंने कहा खान साहब को, जी हमें हमें एक प्लॉट मिला हुआ था पहले माजी में, जहाँ पे हमने इस तरह अपना एक हॉस्टल वोस्टल बनाया हुआ है, और तो अब हमारी डिमांड ये है कि उसके साथ ही एक और प्लॉट है जो खाली पड़ा हुआ है, वो सीडीए का प्लॉट है। तो अगर प्राइम मिनिस्टर वो बार को दे दें तो बार वाले जो हैं वहाँ पे अपना एक हेल्थ क्लब बनाना चाहते हैं, यानी कि जिसमें स्विमिंग पूल जिम वगैरह सब चीज़ें हों, ताकि जो सुप्रीम कोर्ट के वकला हैं वो जनाब वहाँ पे जाके कड़ाके शाके निकाल सकें, स्विमिंग स्विमिंग कर सकें, और उनकी सेहत अच्छी हो और उनकी उम्र लंबी हो वगैरह वगैरह। तो खान साहब ने कहा अच्छा, ये तो मेरी तरफ देख के उन्होंने कहा, अच्छा खान साहब जब इस तरह को बंदा चूज करते हैं ना कि तुम बताओ, तो बेसिकली उनको जवाब तो पता ही होता है लेकिन किसी के मुंह से सुनवाना चाहते हैं सबको। तो मुझे कहा हाँ भाई शहजाद, वो क्या है ये प्लॉट, ये कितने का होगा प्लॉट? मैंने कहा सर ये साथ वाला जो प्लॉट है, मुझे तो मेरे को रियल एस्टेट का पता नहीं है लेकिन कम से कम अरबों में तो होगा, 2-4 अरब तो कहीं गए नहीं। उन्होंने कहा अच्छा इतना महंगा प्लॉट, तो ये सुप्रीम कोर्ट वालों के पास स्विमिंग पूल नहीं है? मैंने कहा नहीं सर मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, वहाँ पे पूरी बार के सामने मैंने उनको वो सुना दिया कि सर इनको तो प्लॉट मिला हुआ है, उस प्लॉट के अंदर उसके डिज़ाइन के अंदर बाकायदा पूल भी मौजूद है, जिम भी मौजूद है, सब कुछ है, लेकिन मसला ये है कि ऊपर वाला सारा इन्होंने किराए पे दे दिया है, वह एक होटल को जो चला रहा है वहाँ पे, कमर्शियल होटल, और जो उसकी जो पार्किंग है और जो बेसमेंट है वो तक, जो जहाँ पे जिम बनना था वो भी किराए पे दे दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट बार ने। और उस वक्त यहाँ पे, अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो उस वक्त उस ज़माने में वहाँ पे पब्लिक न्यूज़ का जो है वो स्टूडियो होता, तो उन्होंने किराए पे लिया हुआ था इनसे। तो मैंने कहा जी वहाँ तो उन्होंने वो किराए कुराए पे दे दिया है, तो अब इनकी नज़र ये साथ वाले प्लॉट के ऊपर है। तो खान साहब ने फिर वो कहा यार ये तो बड़ी देखें जी, खान साहब ने कहा मैं कोई मुगल बादशाह थोड़ा ही हूँ कि मैं आपको अरबों रुपए का प्लॉट उठा के दे दूँ, ठीक है अगर आपने लेना है तो आप इसको कमर्शली ले लें, लेकिन ये नहीं दिया जा सकता। और फिर उसके बाद उन्होंने कुछ और चीज़ भी मांगी। तो आखिर में जो उस मीटिंग के बाद टोटली उस बार के वफ्द को इमरान खान से मिला, वो खान साहब के साथ कुछ शौकीन लोगों की सेल्फियाँ थी। और दूसरा उन्होंने कहा कि जी एक शायद डिमांड उनकी वो हेल्थ कार्ड की भी थी कि वकला के लिए स्पेशली हेल्थ कार्ड शुरू कर दें। तो वो भी खान साहब ने माजत कर ली कि वकला के लिए स्पेशल तो नहीं हो सकता, बिकॉज वकला अच्छे खासे अमीर हैं, लेकिन ज़रूर जो उसके वो आते हैं फाइनेंशियल उस के अंदर, तो उनको दिया जा सकता है। तो ये इस तरह का था। तो ये एक पॉलिटिक्स होती है। खैर ये बात बड़ी लंबी हो गई, तो इसकी वजह से इमरान खान के साथ बार काउंसिल्स कभी खड़ी ही नहीं हो सकती, जबकि दूसरी तरफ कल ही मोहसिन नकवी ने 9-10 करोड़ रुपया एक बार को भी दिया है। आखिर में आते हैं जनाब, जो सलमान अकरम राजा साहब ने बात की वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, वो मैं जल्दी से कवर कर देता हूँ। सलमान अकरम राजा साहब का ये कहना है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो बल्ले का निशान तो छीन लेता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, लेकिन वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर पार्टी ख़त्म नहीं करता, कलअदम नहीं करता। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पार्टी के तौर पर मौजूद है, और इलेक्शन में जो लोग अभी जिनको आज़ाद डिक्लेयर किया गया है और जिनको कोई सिंबल नहीं दिया गया, क्योंकि उन्होंने अपने जो कागजात जमा कराए हैं वो बतौर पीटीआई जमा कराए हैं, लिहाजा वो पीटीआई का ही हिस्सा रहेंगे और वो पीटीआई के ही लोग रहेंगे। और कल जाकर ये पीटीआई ही की सूरत में असेंबली में जाएंगे, और जब वहाँ पे रिजर्व सीटों की नोटिफिकेशन होगी वो भी उसी के तनासब से पीटीआई को उसका हिस्सा मिलेगा। अब इसके ऊपर दो राय है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो एक इस वक्त पाकिस्तान के जो चोटी के, अगर आप 4-5 कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट कहेंगे तो उनमें आएंगे, और वो बड़ी समझी हुई नपी तुली बात करते हैं, ऐसे हवा में तीर नहीं चलाते हैं। और ये उनकी मैं समझता हूँ बड़ी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग भी है इसके अंदर, बिकॉज ये देखिए इससे दो चीज़ें निकलती हैं। एक चीज़ तो ये है कि ये इतना तर्न वाला नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, या इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान के अवाम अगर तहरीक इंसाफ के लोगों को वो कोई मैंडेट देते हैं तो ये हमारी कंपनी बहादुर उनको निगल लेंगे, ये तर्न वाला नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि ये काजी फैज़ ईसा चाहे जितना जुल्म कर ले, जितना मर्जी जाबर हो जाए, उसके लिए भी आसान नहीं है कि ये हर चीज़ को रोल ओवर कर दे, क्योंकि ये लिटिगेशन होगी, फ्यूचर में भी लिटिगेशन होगी। अब होगा ये कि जब आप इलेक्शन जीत जाते हैं, पीटीआई के लोग अगर 10 जीते हैं, 100 जीते हैं, 200 लोग जीते हैं, उन लोगों को, जो लोग आज़ाद इलेक्ट होंगे, उनको कोई पार्टी भी चूज़ करनी पड़ती है। एक तो ऑप्शन ये होगी कि वहाँ पे सारे वो फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन जाए और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उस तनासब से रिजर्व सीटें मिल जाए, लेकिन ऐसा होने नहीं दिया जाएगा। तो वहाँ पे गंद डाला जाएगा, लेकिन उस सूरत में भी फिर लिटिगेशन होगी, बात फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगी और बात फिर इसी जज के सामने जाएगी जो आपका सख्त मुखालिफ है। लेकिन जो असल चीज़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये मैदान खाली नहीं छोड़ना है, हर जगह एजिटेट करना है।
बल्ले वाली चीज़ को भी एजिटेट किया है, तो आज काजी फैज़ ईसा के कपड़े सारे उतर गए हैं, वो नंगा हो गया है पूरे मुल्क के सामने, पूरी दुनिया के सामने, वो कितना असूली है, कितना वो फेयर है, कितना नहीं है, ये चीज़ें खुल गई। अब जब इलेक्शन हो जाते हैं तो उसके बाद भी ये वाली लिटिगेशन जिसकी इंडिकेशन सलमान अकरम राजा ने अपने एनालिसिस में दे दी है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो द गेम इज़ नॉट ओवर, और किसी सूरत भी देखिए, ये नर्व्स की गेम है, ये एक दिन की खेम नहीं है, ये कोई एक जंग नहीं है, ये बड़े लंबी जंगें चलनी हैं। और यकीन जानिए इसमें जीतता वही है जिसके नर्व स्ट्रांग होते हैं, और मुझे तो अभी तक मुझे अपनी हिस्ट्री में कोई बंदा नहीं नज़र आता इतना रिसेंट पास्ट में जिसके नर्व्स इमरान खान से ज़्यादा स्ट्रांग हो। और वो एक स्पोर्ट्समैन है, वो जिसे कहते हैं ना कि कॉन्फ्लिक्ट, स्पोर्ट्समैन जो होते हैं ना वो कॉन्फ्लिक्ट्स में से निकलते हैं, उनका डेली बेसिस पे कॉन्फ्लिक्ट होता है, मैच पढ़ते हैं। और बाकी आम लोगों की ज़िंदगी में तो एक दो मैच पूरी ज़िंदगी में पड़े होते हैं, ये तो रोज़ मैच खेलते हैं, रोज़ इनका जनाब वो, उसकी वजह से इनकी थिंकिंग और इनकी स्ट्रेटेजिक वो जो माइंड सेट है वो बड़ा डिफरेंट होता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये नंबर वन वाले और वगैरह वगैरह वाले उसका मुकाबला कर सकते हैं नर्व्स में। और जिस तरह का माहौल बन चुका है मुल्क में, उनकी नर्व्स मुझे कमज़ोरी होती नज़र आ रही हैं। खैर जनाब, फिर लंबा हो गया आज का वीलॉग, लेकिन ये तीन चीज़ें थी बड़ी ज़रूरी आपसे बात करनी, जिसको शेयर कर लिया गया है। तो अब हाज़िर होंगे मज़ीद कल। आज खान साहब के फिर 3 केसेस लगे हुए थे, उसमें भी साइफ़र केस को लेकर कुछ मेरे पास इत्तलात हैं जिनकी कन्फर्मेशन जारी है। कोशिश करूँगा कि अगले 1 आध दिन में आपको साइफ़र केस के ऊपर बड़ा तफ़सील से बताएँगे कि अब क्या हो रहा है, क्योंकि वहाँ कुछ पक रहा है। ये ख़बरें हमारे पास आ चुकी हैं। अपना बहुत ख़्याल रखिएगा। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।